وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ, اور ان کے اس کے لیے ہی ہیں, اللہ ہی کی ملکیت ہے وہ پہاڑ, پہاڑ جیسے جہاز, جوار المنشآت فی الب, جو اونچے کھڑے رہتے ہیں اور سمندر میں ایسے ہوتے ہیں جیسے پہاڑ. پچھلے زمانے میں بھی تو اگرچہ بادبانی ہوتے تھے, لیکن جب بادبان کھل جاتے تھے تو بڑی اونچی اونچی جو ہے بادبان ہوتے تھے, ان کے پہاڑ کی طرح پہاڑیاں چھوٹی چھوٹی. اور آج جو کچھ چلتے ہیں بڑے بڑے جہاز, ان کو تو دیکھیں تو واقعی وہ پہاڑ ہوتے ہیں سمندر میں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ.